السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم: بدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وعن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه قلت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا خيرك، قال: أبو معاوية بعدك، قال: قل آمنت بالله ثم استقم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد،
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أعتق رقابنا واركب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مقام وأذل الشرك والمشركين واليهود والنصارى في كل مقام. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. زندگی گئی زائی تنسی يمنهم إيمان عن زندگی گئی زائی تمسی یمنون ایمان تسن تار تردن آل منسوی یسف دازو جان تسن تار تردن آل منسوی يسوى دازو جان تسم. كر مكمل دين حق پرورتغار انتين دسم. كر مكمل دين حق پرورتغار انتین دسود. بن سبود باب نبوت کیا چھے اعلا شان تسود. بن سبود باب نبوت کیا چھے اعلا شان تسود. زندگی گئی زائی تنسی يمنهم إيمان تسم. معجزا أندر تيكتا شان دستس مولاهم. معجزا أندر تيكتا شان دستس مولاهم. تا قیامت پوشون اخ معجزہ قرآن تسم. تا قیامت پوشون اخ معجزہ قرآن تسم. تار تردن آل منسوی یسو دازو جان تسم. عقل ہند ان کا غلاما بے عقلا وی زور پٹ. عقل ہند ان کا غلاما بے عقلا وی زور پٹ. اشٹ یت بس
سین گزرت پرتھ اک حکم بس مان تس اچھوٹت بس سین مزرت پرتھ اک حکم بس مان تس تار تر دن عالمن سوئی یس وندازو جان تس زندگی گئی زائے تن سی یم نم ایمان تسم واجب الاحترام ذمہ داران جمعیت اہل حدیث حلقہ جمعیت حادہ سامعین محترم و مکرم اللہ تعالیٰ سے بے شمار حمد و ثناء تعریف و تحمید شکر و صفات سویت بے انتہا درود و رحمت درود و عظمت درود و برکات کائنات کے سر رہبر عظم رہبر کامل سید الاولین والآخرین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کرس ونکس منتخب اک دینی مجلس کر یہ پن تگن گری بلکہ ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء یہ اللہ تعالیٰ سن فضل یم سن خطر یتن تمس فضل تھاون شامل رب کائنات اور اس کے دن تات جائی جمع یت متعلق قرآن مجید اندر مختلف مقامات پہ اللہ تعالیٰ یت جائی متعلق یت مقامس متعلق مختلف انداز اندر یمچ عظمت تو یمچ اہمیت کر بیان قرآن مجید اندر اللہ تعالیٰ بیان فرماون للہ ملک السماوات والارض یا کنجائی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض مسلمانوں رب سندی خاطر یہ کیسا آسمان اندر یہ کیسا زمین اندر رب سنز ملکیت یہ کیسا آسمان اندر یہ کیسا زمین اندر ات اندر پرتھ اک چیز مگر امہ تعلیم باوجود کر اللہ تعالیٰ پنس کلام مبینس اندر بیان وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا اگر اللہ تعالیٰ یہ کور بیان یہ کیسا آسمان زمین اندر تش رب سند تیل کیا ضرورت یمن مسجد اللہ تعالیٰ ہس پنہ ذات مبارکہ کن نسبت دن کنیکٹیوٹی دن ریلیشن شپ دن ات پت کن علماء مفسرین بیان کرن یل تہ کن چیز اللہ تعالیٰ پنہ ذات مبارکہ کن نسبت دی سہ ام چیز امپورٹنس آسن ام چیز قدر و منزلت آسن ام چیز اہمیت آسن تا عظمت آسن اللہ تعالیٰ کور اوے بیان بیم مساجد ان شاء اللہ تعالیٰ سند خاطر اس ات مسجد شریف اندر آت یہ عام گر عام گرس اندر حکم سورے نور کے حوال یا ایوہ الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتکم غیر بیوت حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلہا اے مومنو اے مسلمانو یل تو پن گھر بغیر سو بے کنسی ہندس گھرس اندر داخل گھان تو ازو نا خوش مشکلت اندر آتان تہ آداب تہ اصول حتی تستانسو و تسلمو علی اہلہا توتام ازو نا اندر آتان یوتام گوڑ اجازت اسو طلب کرن بے اسو ات گرس من روزن والن سلام کر گنت حکم سنت مطابق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ام پتہ ون ادخل تشر پور گو مشا اجازت
علماء چھوانن اگر نہ اندر آواز گئی تیل کر جو قرار علماء ہم پرچھو کوئی تس کالس اور وہ کوئی تس کالس ذرا کس نمازی نہ دا علماء ہم پرچھو کیا دے اندر ماں ایسے حالت دگر گو تو ہون اندر اچھو نما کری دربوچن پریشانت پشیما لفظ ہوئی جو یار پریشانت پشیما خبر یم آسن ورن ماج کوڑ خبر یم آسن پنس عام حالت اندر مالس کی ہے کور بید اوقات اندر پنن یہ دکٹ پتھر تھے خاندارس کی ہے دکٹ پتھر تھے یہ امس ضرورت محسوس پاسے اگر یہ مسلمان اجازت بغیر اندر داخل گو اسلام دبن ژے خلود بے حیائی ہن درواز اسلام دب اگر ژے ترائی کن سراغ کن نظر دچت اسلام دبن یہ کینسا گروالس اتس کے تائسی اگر ششتر ست مشت کرس تہن کپار جس نے اسلام دبن اسلام دبن اگر امی ششتر ست مشت یہ کرے امی شن تہن کفار مانگن اسلام کیسے رنکر بغاوت تو نافرمانی فرمانی ربس فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ گو چون تمیون عام گارا یہ دیوان رب سن گارا آگیس ام خطر چھ صحیح مسلم کتاب المساجد فرمو اذا دخل احدکم المسجد یہ تائمان کانگیس مسجد منز داخل آپ کو سلطانی تو چھن خواہ سنت مطابق سوچانے دوچن خور پت کیا کہے فل یقل دوچن خور چانن چانن وائنے اللہم افتانی ابواب رحمتک پروردگار باف چون حکم زنی چون حکم بجان خطر مگر یہ طیبان در چوچاچن بسی کرن سوال گزگن میں موتوان اس مہربان خولکن میں آئی خطر پنی رحمت دیکھ درواز گزگن آج یہ جماعت اس نے مہربان گزگن سانن والدین مہربان گزگن ونن والن تبودن والن مہربان خولکن آسانی خطر کی رحمت مغفر دیکھ درواز خلقن آج کشیرین دس نارست گلزار خلقن عالم اسلام کس نارست گلزار خلقنا سانن بیمارن شفا خلقنا سانن بیمارن دی شفا آمین یا رب العالمین مگر فاطمہ ونم بوانو سری پڑی رضی اللہ ابن ماجہ کی حوال کتاب رکس یہ صحیح مسلم کتاب رکس فاطمہ دبن بوانو ہوئین بیون ابا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجدن در از داخل قسم من هم یون ابا جان کن الفاظ مبارک خوست پنی زبان مبارک ادا کران مجد شہنی قطر ایسے چھو اچھل کو اس تنقید کرنی ہے وہ نہ تحقیر کرنی نہ تزلیل کرنی نہ ٹیز کرنی اچھے اشنام نہیں ہے وہ نہیں کینسا ایسے پنی استادم نے شکشمت کتاب و ذریعے شکشمت اللہ تعالیٰ دین ایسے شکشمت تے ہچناو کرتا آمین یا رب بنا کیازی بگوی مین تھا بنی آوات پتوان ابن ما جان مقدمہ سندر انمت سنن دارمین کی مقدمہ سندر انمت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ انکرن بیان پنی حجر مبارک منز کنتام حجر مبارک منز تشریف تلن مزید شریف اس عدران محمد رسول اللہ یکوٹ آس ناو کا رواج ہے ناو مانج چوٹل اس کا نکاح یکوٹ اس ناو نکاح یبزن بائی وقت اس نکاح سنگر جناب محمد رسول اللہ امن ماجر مزر سکسی ماجو دائی دائی ہوئے سگے عائشت صدیقہ کیسے کہ سوز دس مس پانے نمبر ہوئے ایک امت چی بے ماجی سوز بزرگ تنس اس میں ضرورت تم تھی اس جسمس پانی نہیں ہوئی کہ مساس
عائشة صدیقہ رضی اللہ تعالی کنتام حجر مبارک اندر تن پن تشریف مبارک مسجد شریف اندر سب تشریف فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ فاطمہ فرماؤ رضی اللہ بغن ہو کس پوچھے سامنے یل میون سردار میون ابا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد شریف اندر داخل گسان عام دعا شسیات اللہ مقتدی ابو بابا فاطمہ رضی اللہ عنہ ان یل تو چھن پائے مبارک چون تو میون کو خور مگر تین گئی پائے مبارک چون تو میون کو ات تین گئی دست مبارک چون تو میون کو جسم کیون کو جسم مبارک چون تو میون کو لباس کیون کو لباس مبارک چون تو میون کو عرق کیون کو عرق مبارک چون تو میون کو قدم کیون کو قدم مبارک چون تو میون گئی الفاظ مگر تین گئی الفاظ مبارک یہ عظمت وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ جتنا مانے روح چوز دن زمانے میں یوں تو آنے کو ہزاروں انبیاء آئے زمانے میں یوں تو آنے کو ہزاروں انبیاء آئے مگر اپنی نبی کی شان سب سے اوج پہ نکلی مگر اپنی نبی کی شان سب سے اوج پہ نکلی جامعہ کے بولا پاکرا گردیدم مہرے بتاہ ورزیدم بسیار خوبا دیدم مگر اماہ تو چیز دیگری اماں تو چیز دیگری چنہ رسول جبریل علیہ السلام روایت ترمذی اسمہ دونی و امام ترمذی رحمت اللہ اچھو فارسی پر ترجم کر مساز جامی مجھو سا پاک را گردیدم مہرے بتا ورزیدم بفیروس آسما بفیروس زمین بفیروس بشارکن تمغاربن بفیروس شمان است جنوبس میں مشوار یا باصورت انسان اور یا خوبصورت انسان اور یا کمال وال انسان اور یا حسن جمال وال انسان اور یہ نیک سیرت انسان مگر بسیار خوبا دیدم اما تو چیز دیگری مگر لوگوں نے کہا یوت وچھم یوت لوگوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یل یبس پن قدم مبارک چورا ور مسجد شریف سندر فاطمہ فرما رضی اللہ کیا فرما کنی بس بڑن بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک تو اشو گوار کر تب نوسو سین میں آنے رب بشو چانی ناو سویت پن قدم مبارک تو راون مسجد شریف ازاندر مگر آت سن آت سن چیزی مگر درود و سلام کرنا دل پنیس رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آس بیشی مگر گنہن مغفرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیشی مگن میں آنے خطر خور پنی رحمت درواز ایمج بولا ہم نشپاک تو منزا ایمج بولا ہم نشپاک تو منزا یہ اس چاہتر پیتا ہے اندر آتنا تنا یتنا تکبر والی نار گمن والی نار ونن والی بودن والی نماز برن والی یتنا تکبر سان مسجد شریف سندر داخل گتھ یہ
بیت ناسی باسم بوشو شاید کمال کرن می پر نمازی مغرب می پر نمازی عشاء می پر نمازی فجر می پر ظهر می پر عصر باز درس قرآن باز درس دیس صدر بیان خطر یتن تکبر ولی نار اندر عصن عصن تی بنای زی پرن پال نیستی اندر اوجزی اندر دفیس اتحان تتام میلم تتام اندر اصل توفیق یتان توفیق دیم ذات زلجلال حضرت اللہ غرندر اتن عصن تی چی سیونن میون موسیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیمن پیٹ کر ان درود سلام ندل بے کرمی بنا غارز بنا ہر مقبرت میں یعنی خطر خول پن نرامت تک درواز اون پن نے حجر مبارک مستن تام حجر مبارک مست تشریف اشیاء محمد رسول اللہ گئی مسجد شریف اسلام فیضا ہوا بے حد پتہ ہے مسجد شریف اس میں کچھ زہل کا پتہ ہے کچھ حال پر زک اہدا ہوں ایمان مزوس حق یقرؤون القرآن ویتلون اللہ و اخرى یتعلمون و یعلمون اخر کوس ایمان قرآن مجید پر دیس اللہ تعالیٰ اس دعا کر مزار منگ منگ بیا اخر کوس ایمان ہچن تا ہچنا ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تج پنی چشمانی مبارک دشمنی حل فرمو کل علی خیر یم دشوی چی خیر است یم قرآن پرن ور یم دعا کرن ور یم تکو رسند یم هیچن به هیچنا ور یم تی خیر سند مگر هؤلاء یقرؤون القرآن و یذکرون الله فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم فرمو خ یم یم قرآن پرن ور دعا منن ور من هو یم مطلب هؤلاء یقرؤون القرآن و یذکرون الله ان شاء اعطاهم وان شاء منعهم یمی قران پڑھن وے تو دعا مانگن ایمن متعلق چھ رب دا یہ چھ رب تو کرے قبول یہ چھ رب تو کرے مانا تشو کا فکر دار یہ چھ رب تو کرے مانگن قبول کرے حاجت نہ راوی از پلا رے دایرے من شو قسم دعا فورن قبول یہ چھ اسن زبان کاٹنے تو میرا باگ پروردگار گچھ نا زیاد جمال اس مہربان دیکھنا سہنی ویلکم چنایتا کرے نا اس کشیر ان کے سنار اس کے گلزار کرے نا یمن پھلوینن ٹورن پنن حفاظت کرے نا سانن نوجوان پنن حفاظت کرے نا سانن ماجن کوڑن پنن حفاظت پروردگار ہایخ نا استے از گٹ مزگاش ہایخ نا استے ام نشان دی ہن بہار دیکھنا اس ظلم نشنا ظالم اس نشنا دا ان دو اتران وری ان اندر سوین جگر گئی اس نی جدا کرو لمحات کو کرو ہم لحظات کو بول ہاوس کتاب سن چ آزادی ہن بہار آمین یا رب من شو لگن دعا سرت من شو لگن سرت مگر من شو کرم دعا اللہ تعالی تو شی اپنت خاطر جا دعا مانگون گسن رکاو دعا کس مانگون یہ کس مانگون اجازت اس اس اجتماعی طور تکس اجتماعی طور یا جماعت شوار یا بے بنیاد الزام قتل چھ اخ بے بنیاد الزام یتی یم چھن دعا دیوان کرنے سکو سرکای امت بس دعا نش تیمو فرمو اد دعا هو العبادت دورش کی عبادت قرآن من ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین بے شک یہ ملوک ایسے منگنے نشکرن تکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید خلون جہنم داخری ان قریب کہتے من زلیل رسوا کہتے جہنم رسیر پر ورکے گا ربا یا جماعت از دیزی جہنم دیشنا جا سانن والدین اندیزی نجا منن والن دیزی نجا بودن والن دیزی نجا البت دعا تیتھی اجتماعی طور اتس اجتماعی طور دعا بول انفرادی طور اتس اتس انفرادی جماعت چھ پکن با محمد رسول اللہ چھ نقط مز دین نقط اللہ تعالی زین اس مز تراو تو پرزو صبر اگر اور اور کس میں پرزو یاد بک اتس رکیوس ایشون مد امام بخاری کتاب الدعوات اس اندر
عایش ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه و من كنا مع النبي صلی الله علیه و سلم فی سفر اکی سفر سند چم کو میون مقدر تو ربن بدیو سو سیتی بہ با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سفر سند امیر محترم آسیر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر اس کیا کیا شنی آسیر مزہ آسیر اللہ پت پت آسیم صحابی کی با ردوان اللہ تعالی علیہم سفر کیا ایسی ہے اور لطافت کیا ایسی ہے مزہ کیا ایسی ہے شزانن رب دبن شپاکر اذا علونا کبانا سفر چو جاری ہے شپاکر سفر سندر شاہ سے آداب المز اخ عدب یہ کہ گبرو عدیزو ماجو کورو ہمشیرو گاڑی مز ایسو پائدر ایسو یہ سفر کریو شروع گئی نیر میں نیزے گھر کو گھر نیر نہ ہوا بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا امام بخاری چون مت بیا دعا سرگس کام گبر دنیا اللهم انی اعوذ بک من ان ادل او ادل او ادل او ادل او ادلم او ادلم او اجهل او يجهل علی اگر تو مانی حسنیو ایشو بری عظیم دعا گاری نیرن نیرن ہشنا اسلام یلسی گاری نیرن دعا منگزی رجس پرورد عرب اسی نگات منگر یتر میں اگر سے یہ کام ہوں مراکت اللہ اللہ لگا اس کی من الفاجم با لگا اس ات عدب دار تبا اخلاق پیغم براسن صلی اللہ علیہ پرورد عرب گاری دراس مگر نجات چیسی منگر نگش میں اگر یہ کام کام ہوں مرا نگز بکوشن زریو کام مرا پرندگارا یکنی میانی زیر یک تسلی کا یکنی میکنو یک تسلی اللہ پرندگارا او ازلم او غضلم یکنی میانی زیر یکنو شکر ظلم یکنی میبت کری کان کری اللہ او اجحل او یجحل علی یکنی بکر کنش سید جہالت یکنی میسید کری کان جہالت اللہ انسان چھ حیران ام پتی ونیا کان بیک نو سن ضرورت ام پتی ونیا کان دین چنا موقع ام پتی ونیا کان شیخ تحت کت چھ ظاہر تو شیخ تحت کت چھ ام پتی ونیا کان اور شو سین بسی اللہ فرمان چھس ربا گری نیرن نیرن چھ زارا پار کرن محمد رسول اللہ یتنو میانی زری کان گمرا یتنو میانی کان گمرا کئی یتنی میانی ذریعی کان کسلی، یتنی میکان فسل آئیت، یتنی میانی ذریعی کان ظلم گیس، یتنی میبخ کان ظلم کری، یتنی میانی ذریعی کان سکتی اثر گیس، یتنی میسی کان تی اثر گیس. یلنی اس یادی ورود وزرائی گئی، معاف کر ظلم گیس. چار آوائیم ہن کو، وائتی تی اللہ روائی، گاڑی منز دیتی اثر، رشتس نشتی تی اثر، دکاندارس نشتی تی اثر، پاک چکا سن ٹرافک منز جا. کانن چھ دور لگت کوئی کم تام بائیکی پیٹ بون پروردگار یم چھ گندن سن یسا ہالی وڈس تو بالی وڈس من چھ گندن تھرلا یم چھ گندن سن تھرلا کیا تی چوکس پیٹ کیا تی امیشن پتہ ہی بے کیا ہوس گیری نیر نویس عدب دیت موت عدب دار پیغمبر جنابی محمد رسول اللہ ایک طرف جوان راور ایک طرف بزرگ راون ایک طرف سوئن پراپرٹی ایون زالن بے طرف سوئن فصلس نقصان تجارتس نقصان ایک دو تی ہرتال بے دو تی ہرتال ایک دو تی ظلم بے دو تی ظلم مگر جوان اس نے ام پت تی حسی ماجن کوڑن نے ام پت تی حسی میں تم کیا کر اس تو ماجی یہ لیوائی تی پاکن اس تو کوڑی یہ لیوائی تی پاکن اس تو جوان یہ لیوائی تی پاکن انسان شپانے گا سن پت شارن یسی جوان کور چھ وات پکن پان سی چھ شرم گسن پت چھ پان ای کال جو کا سچ تی پوٹ وچن زن چھ آسو اور وچن خطر ناگ دو زن چھ بوت آسو اور وچن انسان اس منوس یہ کیا دلی ہے وارو شنو منوس منوس ہے گبرا ہے یہ نا چھ اجازت منو جوان اس دبو سے یہ کیا شت کرم یہ کیا شت کرم گبر میون مست سٹائر پلون ہن سٹائر وطنو بہن سٹائل یہ کیا دلیل ہے پوزو یہاں گو چوشک بی ٹیپ کریت ایم ٹیپ کریت پوزو یہاں چاہشن حرام زطور پڑی می
بوزو یہاں چکو کہ اس کالیفائی کر رہے ہیں بے کان ڈگری کالیفائی کر بے کان کمپیٹیٹو اگزام کالیفائی کر مگر آخر کار چھنا مسلمان اس پانی آئیڈنٹیٹی آخر کار چھنا مسلمان اس پانی مشکنات کر آخر کار چھنا مسلمان قطام لاہ عمل استاد ہے یس لاہ عمل امیز دود ربن تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ اصلاحن چھ دولت گمز ٹریک نش ڈیویٹ کر اصلاح ہوسنا دولت من دولت مند ویسے آس اصلاح ہوسنا دولت تہندن شڑن آواز آوار تہندی ضروریت اس آواز آوار تمو تھو ضروریت تے اند ٹریک تم رود پان تے اند ٹریک مگر سوین کیا حال نہ چھ ہشنک ماد بیدا نہ چھ ہشناونک ماد بیدا تنقیر تنقیر تحقیر تذلیل حکم کفر صرف واٹس اپ لڑائی فیس بک لڑائی یم پڑی لفظ یم پڑی لفظ یم پڑی لفظ الفاظ ہم چل ایک دو چھ مشتاق ویس ایک انداز حکم کفر بے دو چھ بے انداز حکم آج چھ بیا حکم کفر تے نا تمن چھ چند سی لیبل بچا تمن چھ چند سی سیل تے بیڑ یمس یچھن تہ تمس دین حکم کفر اسلام چھ دی یہ تمن چھ اگر یور ریفرنس دمو بخاری تہ مسلم تہ ترمذی تہ ابو داؤد تہ حلین دلین پنیا بچھس مان میں خطر تایا بچھس مان پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد شریف اندر تشریف فرمایا ایک وچھ زہل اپ کیا وچھ کیا کرا اونا کتاب یہ یقرا اونا قران و یذکرون اللہ یہ وچھ قران مجید پڑھن بے رب سین دربار دعا دعا مانگو ایم ساتھ اجتماعی تو ایم ساتھ فرموخ یہ چھ خار اصل مگر یہ سی بیاب جمع وہا اولائی یتعلمون و یعلمون فجر سمعون و انما تو استمعلما جوان میں مدرشین تھا بنی آس بار سب ان واقعیوں میں بزر کوئی مجھو بڑے بڑے علماء مشکوز ہوتی من چھن میں ضرورت یمن چھن میان آواز ضرورت البتہ یم مین کچھ منی یت اندر چھ کمزوری پہن کے من چھ بوز میں ضرورت تو ایک بیزو بشی فرمو خیس یہ جماعت وہاولائی یتعلمون و یعلمون یس یہ جماعت ہے چند ہے چنان کردار کرن پیش فجل سماہم یمنی ستو پنن تشریف اشرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وانما هو اسم مؤلما لوکو چھو معلوم بکاز بیوٹس ہشنا ور عالم نش ہچن عالم نش وانما هو اسم مؤلما بے عون مگر عون مبوس فرمان بحثت معلم بحثت ٹیچر بحثت پریچر جناب محمد رسول اللہ اشی ہچنا ور اشی ہچن پسند کرن اشی ہچناون پسند کرن اوی فرمو آن رسول اللہ فرمو چھو پتا پہمس پس چھو ساری وی خود بیاد تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ فرمو کو بہتر سو یہ قرآن مجید پوچھ اچھی کیا ترجم کرن یہ قرآن مجید پوڑ سو شکالا چھا ایم قرآن مجید ہچ بے ایم قرآن مجید ہچ نوی ایم قرآن مجید ہچ بے ایم قرآن مجید اس کیا چھو ہچن اس کیا چھو پاڑا اس کیا چھو ہچن اس کیا چھو پاڑا یہ شنا ضرورت اس کیا زیدت اسلام الحکم تو ہچ عبداللہ ابن مسعود فرمان سری پر رضی اللہ یو جی امرا چھو ضرورت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم درائی پنیس یا رسید ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی یہ ظلم ہو یہ زیادتی گئی بچ گئی محسوس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچ گئی محسوس ابا بکر بچ کے مثلا گئی بچ کے مثلا لگا بشرس انسانس اہنس پردن کیسے نہیں کنش برداشت یمو کیا زمان بند یمو کیا زمان بشر بش گئی محسوس آن پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ
باشه گوی محسوس ابابکر صدیق رضی اللہ تعالی آئی پوچھو کہ جبر اچھا نوالا جبر اچھا فرموز ہے دیکھا اجازت کنی سے چاو جیو چاو از بلد میں چھو سیار رسول یار چھن عام یار چھن محمد رسول اللہ میں چھو یار رسول بچے لے گئے صلو اللہ علیہ اجازت چھا یمی چاو جی یا یمی گیبی یمی سے چاو از بلد اجازت چھا نمون بشوس روش داری پہل یمن ہون اصلی مالک چھو پانا یہ گیس خیان اگر ہوتا ہے مالک تس بگر اجازت ہم چنوی اسلام انمود اللہ ہم چنوی ایمان انمود اما یہ کردار بوزد گئی سڑا خوش محمد رسول اللہ یہ کردار اچھد گئی سڑا سڑا خوش پیغمبری بارد ہم نے چھوئے ہم جوان ایمان یورمت اسلام یورمت یہ کوئی اسلام گروٹ ہم سنزا مانا اللہ فرموز ہے اجازت چھا کانچھا لاگر یمس نش مالک تہ مایوس رچھن وول تہ مایوس یہ چھن وین بچہ جنن لاجن چھ لاگر ہاں چھا اشار کرے کوئی مسعود یمس اس نو عبداللہ رضی اللہ تعالی اشار کرو کی چھ اجازت چھا اگر ایمس اس نو چھوڑو انا سے چھ لاگر اس کیا وجہ یہ ہاں اجازت چھا اللہ دست مبارک ہم سنس پشتس پر تھاونے چاستار ناغرات پر جری ذات ذل جلال حضرت اللہ کرخنا یہ جماعت استی از برکت کرخنا نڈ نڈ مزور انت برکت ولادین پیشن دی برکت تاجر پیشن دی برکت آمین یا رب العالمین ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ان سب ان ابا بکر صدیق نے ان بان ہمت بان اویلیبل ہے سپاہی بان مگر دو چھن رکت اللہ دو چھجوری یہ جب رشن اور پیچھو پوچھا ہے یہ مرے یہ مرشن دے یہ آخر الزمان صل اللہ علیہ یہ مرشن محمد الرسول اللہ صل اللہ علیہ بس یہ مرشن جاستا ہے من اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان محمد عبده ورسوله يربن يا يوز واق يا يوز سكن يا يوز لما يا يوز دو يردو دو بد بد بخن وول بنيوز چشمن اند شهيار دل کس قرار محمد رسول الله صلى الله عليه من كتر بكتو بد بد بخن بخن نم مجنود بيترس كي سوز كشير كاش كاره مولوی صاحب میترا ساتھ مولوی صاحب یہ تو مجھے کیا میرت یا فاک یا میرت یہ چھو یہ ہوئی فاک دینا میتی دینا تویز دینا از مولوی صاحب کیا دی توڑی بھائی کیوں پہنچا کیا دی لاغی بھائی من چھا آسان اندر آتو نہیں وہ میں چھو چھو ستالی بھائی لے میرت چھو بھائی حالانکہ میشن آت سے دور کاو آسا میں دبا نتا زمیز بچے اس دل کھو تب بتا بنای تو کھو کھو او اونیا شا اندر آت نئی مطا بنای تو پاک شروع نا لبن گوشوس پاک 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 جنابی محمد رسول اللہ کن خواد دارا لبن لوکو گوشوس تی سوری حچنیچ کوشش کرن یہ قرآن مجید اندر نادلی ون کرن پر ذات مقدس محمد رسول اللہ پیغام پر سوشن سے زبوی مبارک پر چھوز بھی ستت سورای مبارک کی پرس گارا کچھ آس ستت حفظو یوتن کے معا معنی معا تفسیر معا توضیح معا تشریح پتوس اعلان کرنا ہے تو چھوکا یو سیمن ستن سورای مبارک کرنا مجھ میسید ایک مقابل کے چھاکا یوسیمن ستھن سورای مبارکن مز ہے کہ مقابل کرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی یوہی شوار دبن چھو من اراد العلم یمس تو ہمز اراد بلگسوس لٹریٹ ون بن نالیج بل ون بن نگوس اللہ تعالی ویجنری بناو نگوس اللہ تعالی ایجوکیٹڈ ون بناو یمس یہ اراد نگوس اللہ تعالی علم کارو نتا فر یقرأ القرآن سپر جو القرآن
It doesn't mean ki toy me kariu botany, biology, chemistry, physics, mathematics, toy me kariu degree, toy me kariu competitive exam qualify. Islam chuto rukavan ki Islami chuta ni rutaik ki hun din. Islami chu ilmuk din. Islami chu ekis insan as divan ilmuk mamba. Ye dunya as az ilm chu ishu musalman sun. Avan chu doyim sawal ki musalman chan pata pane na rasa. This has gone to be even Mansoor Karni. Sorry, Muslims. Something is better than nothing. You'll do it deeply study. You follow the Azmusul Kabo. Gimson. Follow the Azmusul Radio. Kayo Shayed Mala Shayed Allah. You should ask me one more follow the Adman. Yenna is Anil Varasa Yadi Vankaman Kunchi Emas. When she gone to Mansoor. Jun Gorn Hun. You should یہ شو اصلی فاروق کی عدم سن قول رضی اللہ تعالی عنہ بہرحال اس عرض کرن یم چی فرماؤن عبداللہ ابن مسعود یم چی فرماؤن یم اس اراد بکسوس علم مول بن تم اس کیا پیس پڑھو قرآن اب قرآن مجید اس اندر کیا شو فَإِنَّ فِيهِ عِلْمَ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ اچھ قرآن مجید اس اندر چھو اولین ہن علم آخرین ہن قرآن مجید تھوت چھن کہن کتاب قرآن مجید بڑھ چھن کہن کتاب قرآن مجید فصیح و بلیغ چھن اگ مقابل کہن کتاب سر خود علم چھ کتاب چھ سوی القرآن استیچے اشتام یو ہی قرآن چھ ایسا تب ان چھے تو ایشو تیلی کام ہے یہ تو ہے اور پالن ہر تک مقصد کس پالن ہر یس دہت مشور سورة قصص کتاب کیا فرماون قل ارايتم ان جعل الله عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامه من اله غير الله ياتيكم بالضياء افلا تسمعون قران مجید چوانا رات اللہ بنوائے دوہ اللہ بنوائے اللہ تعالی چھ دعوت فکر ات قران مجید قل ارايتم ان جعل الله عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامه هر گئی رب بنائے ہے برابر تو ہن دیکھو قیامت استام رب لیو دوہلا اسن کی آفتاب گچن تو لو کی آفتاب گچن غروب کی یہ سسٹم ہی آسی ہن بلکہ اسے صرف ان گٹ ہم پچھ اللہ تعالی فرمان من الہ غیر اللہ یاتیکم بس اوسا کا ربس بغور بے کا معبودا یس تو یہ دوہل اینی گئے یس تو یہ گاش اینی گئے یس آفتاب اس طلوع کرتا افلا تسمہ کیا توشن ایمپت تکوا دونتا گئے دوہل ہی ہوتنے کیا روتن ہی ہوتنے کیا وانی بوجو دوہل مطلع کل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم باللیل تسکنون فی ہر گھر روب تھائی ہے دوہلیو خصوص یس روت لائنی ہے یہ مستوی تھکاوٹ کری ہو دو دوہس دکانداری کرن دوہس مزوری کرن دوہس تجارت کرن دوہس محنت شام کا کرن دوہس ٹف ورک کرن ہارڈ ورک کرن مگر یہ شام نیون یہ لیے دردہ تنوول کرن ایم پت یہ بستر سندر آرام کرن یہ صبح بیدار گسن بیدار گسن پتہ الحمدللہ اللذی احیانا بعدما الحمدللہ اللذی احیانا بعدما اماتنا تمام قسم کی حمدن ہم سزاوار چھو رب کائنات ایم بے مرن پت بے کرو زندہ مرن پت بے کرو وَإِلَيْهِ النُّشُورُ مگر ایک دو شبی ایم سو ربس کن رجوع کرن واپس گسن یلی بیدار گسن صبح شگن تا اوٹ گن تا نیندر کرن پت یہ لگن بے پانیس پانا صدر قوت صلاحیت پوٹنشل کیپبلٹی یہ لبن بے سکت پنس اس جسم اندر کام کر رب فرماوا اگر نہ روت تھا وہ دوہلو یو تھا وہ سکر یت سے روت لی ہم نظام دی افلا تبصر چشنا ام پت وچن تاگن ام پت چھنا تے وچن تاگن من چھ سورہ قصص اندر اللہ تعالی وضاحت کر فرماوا وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِي وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ اشه رب سن رحمت
یم الله تعالی هم چانه خود رو رو دل بانو دهال بانو تاکید سکار خام بیکر است الله تعالی سندی یم کائنات مز الله تعالی سند فضل تلا شریر دخ تلا چانه خود ولعلکم تشکرون رب فرمان رزق تو کمی بہن تو کمی آرام تو کمی اور دہن تو کرمی آتا روتن تو کرمی آتا تاکہ چکرک آرام تاکہ چکرک دہس کمائے ام پت کیا کرے کم ولعلکم تشکرون تاکہ چکرک بنیک اللہ تعالی سن شکر بزا اللہ تعالی سن مگر ایس دی مونا لڑائی جگڑ بگر اشای ندام لبنا اشاری دکی کی یم انتظامات وشن پت رزق کیم درایا لبن پت چھاس اللہ تعالی سین شکر گزار پن بلا رحم اس دمو پنس پنس نظر اور فرماون یہ روت لہن حق اور تم ادا دوہلی ہند حق اور تم ادا یس دوہلی ہند تو روت لہن نظام لبن پت شکر گزار بنیو در دربار حضرت اللہ بنیو خط شکر ژے پرزنول تھا پنن رب ژے کرتا ایم سز عبادت ژو گوخا منن یشو می عطا کرن وزا کے ذل جلال حضرت اللہ علیہ کرسی میں سے انکار تیمو تو رب العالمین مگارا یسی من چیون یسور یشو پھن تے پھرے تیمو کرسی رے سے انکار تیم بنے ملحد تیمو مومن کائنات شکان کریٹر کائنات شکان خالق برحق کائنات شکان مالک حقیقی تمو کو سرے سے انکار کینسن یل میور تمو کیا کر تمن یل فضل میور رزق میور خیر میور تمو کیا کر تمو من فلان دو تستان دو تستان دو رب سن کس بنی و شکر گولا مگر چت میں اسمان نہیں ہو چت میں شوان نہیں ون نہ لو کیا ونن تے کیا نہ ونن مگر سب بن کے شکر گولا چیل نعمت آسی میلن سی کیا شکا سیل رچر آسی میلن سی کیا شکا سوزن یمنن یشی میانی عقل ہن کما یشی میانی پرن کما یشی میانی قوت کما یشی میانی صلاحیت کما سی کیا شکا الحمدللہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ رب فرمان سورہ اعراف اندر چبنجی تیمن محترم انسانن ہن پٹ چبنجی تیمن خوش بختن ہن پٹ چبنجی تیمن یت تو یا قار والن ہن پٹ چبنجی تیمن ہدایت یافتن ہن پٹ یل تیمن کار تر چمیلن یم چھ دپن مس آساون ير چر لبن وے ی خیر لبن وے اس لباونی یت تو یا قار ی مقام ی خیر ی بلائی یش سوری میں اللہ تعالی سن احسان اللہ تعالی سن فضل اللہ تعالی سن کرم یش اللہ تعالی سن میں پٹ خور شامل تلی شس بہ کائنات سندر یہ خور لبن یہ فضل لبن یہ نعمت لبن سلک ٹا سیم پڑاس چوزی ونن یش میں دن وول ذات ذل جلال حضرت اللہ پر یہ جماعت سپوتن کو رہتا مولانا غلام نبی مبارک سری پر رحمت اللہ غلام نبی مبارک صدر کی بن باغو بہاروں نغم خان بلبل تو خندا گل زمیندار سکون خاطر ایم سکول لبر ول سکون خاطر یم باغا یم سرسبز شادا ہریلا یم ساری باغات لبن ہوئے اسکل مخاطب گمت غلام نبی مبارکی رحمت اللہ باغو باہارو نغم خان بلبل تو خندا گل فصل بہارو نگہتے گلہائی رنگی این چون فصل بہارو نگہتے گلہائی رنگی این چون ہا عرش والا ہا چرخ بری فرش زمین چون برج زحل چون در سمین در یمین چون کیا ونن تو کیا نہ ونن مگر
مبارکی صاحب چھس کرن اعترافی شو سون تے کیا چھو میں پنن تیب عنی توف بدر گا کیا چھو میں پنن تیب عنی توف بدر گا کعبہ حرم چون سجدگا چون خاکی جبین چون کعبہ حرم چون سجدگا چون خاکی جبین چون منظر پا وچو تھورائی شبنم کترا کترا سوزی جگر کیا مشن تگن ادب بجان مشن تگن چان نعمت الہم قدر دان بنن بچس نلبن حکن شکر چھا خدائی گی کرت نباقی عذاب اکن انم چان نعمت الہم ہا خدائی گی کرت مگر پسی کرن دار پار چھورائی شبنم قدر قدر آہ سوزی جگر کیا مے شکم دوری مگر بسی ناد لائم کیا کس کت چھو سدری یائی کرم آب مہین چون چھو کمزور استی پنیس رحمت و مغفرت ساندر جائی دیر میں کمزور استی کرزی پنیس رحمت ساندر جائی مگر اب پھر بابا ان خود مشو شارت کیا ان اللذین قالو ربنا اللہ سم استقر یہ شکر یہ عبادت یہ رب سن معرفت یہ رب سن بڑائی یہ رب سن کبریائی یہ رب سن شکر گزاری یہ رب سن نعمتن ہز حق ادائیگی یہ گیس نے فار دا ٹائم آسے یہ گیس نے سیزنلی آسے یہ گیس نے وقتی آسے سے کیا گیس کہا سن یہ نعمت لبن وہ یہ رتر لبن وہ یہ کیا گیس آسن ان اللذین قالوا ربنا اللہ یہ سے ونو یہ چھ میں عطا کرن اور رب یس میں میونیو یس کائنات رب یس اولین و آخرین ہن رب یس کائنات خالق کے برہ یس کائنات مالک حقیقی یل سے انسن یہ شکر تو بھی ادا کرن انسن حق ادائیگی تجی پنی دبان پیش کرن پنی آدھا پیش کرن تل چی قرآنی مجید منن ان خطر کرد سم مستقام لکو کن گتن کو کن پکن کو کن کرن سکر زنو تو کن خیال سجوری زی پنو رشت روز برو مستحکم تو مضبوط بس ذات پاک حضرت اللہ اللہ تعالیٰ چی بات ہو کرت یہ نسد رشت جو یہ نپش رو پرن بار یہ میون شکرن بجا یہ مین حمد و صدہ ان بجا یہ مین کبریائی ان بجا یوس اکبت رود استقامت لوگ بنے دشمن لوگ گئے ات سے خلاف لوگ گئے ایمس ات معاملہ ساندر حسد کرن کین کرن بغض کرن عداوت کرن ان بور نتا کو پایا ان دب نا لوگ کو کن گچن پنن یہ نعمت نسبت کر لوگ کو کن کرن پن خیر نسبت مگر بکر پنن پرت کن خیر نسبت پن اسم عبودی پر اس کو ان پتھو نستقامت اللہ تعالی شس فرمان تیل روزیت یت بشار اسن تتنزل عليهم الملائكه يمني خوشبختن چھ نازل کرم سوزن ملائکۃ المقربین ذات ذل جلال حضرت اللہ یمن رب العالمین سو شکر گزاری سیزن لیک یمن وقتی کر بلکہ یہ ہمہ جہت ہمہ وقت رود پنے رب اس درشت مستحکم تو مضبوط کر چاہے یمن غربت ہو چاہے یمن خوشی ہو چاہے یمن غم ہو چاہے یمن کام ہو چاہے یمن زیادہ ہو یم رود ہمیش پنے رب اس پن رشت مستحکم تو مضبوط دیو پیش یہ ہن چیز یہ ہن چیز یہ تو انبیاء کرام صلوات اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ہن سیرت مبارک مبارک یہ تو جو ہن مشن پڑھو یہ تو تہ جس مشن اس فرق گردانی کر تک کیا شمیلن سو تک کیا شمیلن صاحب تک کیا شمیلن مسی تک شمیلن مسی تیمون ہر لبہ پنس پنس امت کونو ربانی نبی ما
كنتم تعلمون الناس وبما كنتم تدرسون. قرآن مجید چمانا سورة آل عمران. ما كان لبشر أن يؤتي الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله من دون الله. تم ونيان عن بعد يمن الله تعالى النبوة كراتا يمن الله تعالى الحكم كراتا يمن الله تعالى كتاب كرنا يمن تي الله تعالى هي نبوة تشتاج بوشكر يمن كيفون كائناتس الله تعالى سن كتاب فرما يمن ون عن بعد كائناتس توي بنزل سن عبادة كرنا توي بنزل سن بندگي كرنا رب ترويت يمن كيفون ولكن تكونوا رباني بما كنتم تعلمون الناس وبما كنتم تدرسون يمون لوكو اس ايو توي يوان كي توي بنزو ربوي ربس رشت مستحكم تم مضبوط كارن يتو ربس بنيو رشت مستحكم تم مضبوط كارن تل چ الله تعالى طهي وان تل چ الله تعالى ميوان تل چ الله تعالى قيام تستام ينو يسوان امن شو لاگت چ نسن تو بي پج پٹ استقامت رشت هاون تبو آگو کی یمس گرائی شیو آگو کی یمسن ایمان متزلزل چھو گتھ آگو کی یسن استقامت اس پر چھو سبات قدمی ہا بی آگو یس استقامت چھو آگو کم وٹ بے کم تی حالت امیس بید اوقاتن اندر اللہ بچے نقصان گتھ امیس بید اوقاتن اندر فوہی دی امیس بید اوقاتن اندر زیاد میلے یا کم بے یشن کن تی قدم اس پر بیان کر جناب محمد رسول اللہ روح عجبا لعمر المومن اسی مومن سن معاملو چھوش عجیب اسی مومن چھو ام سن معاملو چھو عجیب گری مومن اسی خوشی شمیلن یہ چھن گتھن خوشی لبن پت خور لبن پت نعمت لبن پت چھن یہ گتھن حد سے تجوز کرا یلی اس خوشی شمیلن یہ کیا شکرن کام فشکر فکان خیر شو امسات دی شکر گدار بن در دربار حضرت اللہ منی ازما یس کن سات رب کی و این اصابته فتنه یلی مس کن سات آزمایش چت یلی مس کن سات امتحان چت چونت مین چن کتی چت بشن کن مز بجری ی آزمایش تی امتحان او تیمن یمن اسمانن چی اللہ تعالی سن چنید بند انبیاء کرام صلوات اللہ تعالی علیہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مطلق شام چوی تمین موج کرن بیان یہ عائشہ یہ اس مطلق میں حلق تو اید کرے ہوا ہے اما عائشہ رضی اللہ عنہ کر امام بخاری انت اور امام مسلم انت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ صاحب ان باپت اور ابن زبیر یوہیا ام قرارز دبن اما عائشہ میں وین تو بوشس تو ہندس گارا سندر وشن دان دز اچس بو وشن معمولی گدا یہ کیا بات ہے تم نے گبرا یہ شن ازی چھال یہ وہ دوار یا کا اس اس اگر اپ تو سندر لبا سندر وشن پات مگر دان وشن دسن کی پتہ اس بیر اپ تو سندر وشن دان وشن دون رتن تے دسن اللہ یہ شوانن پننے ایمس رشتہ دار موج تی امت چ بے رشتہ دار یہ عرض کر میں وین تو فما یعیشکم یا عائشہ تو ایک پر چھو زندگی گزر بسا قال الاسود تم فرموز دون کہنن جی اور اس تشریفان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صد باغر دوہس رات اس کال تول نو تھدی ہاتھ وسنا ناکھ ایم سات مکان چھوڑس تو مکان ہی دتن ایم سات دکان چھوڑس تو دکان ہی دتن ایم سات ما چھوڑس تو ماز ہی دتن ایم سات سبزی چھوڑ تو سبزی ہی دتن ایم سات پلو مون تو پلو ہی دتن یل یہ مون تو تکور عطا ذات ذل جلال حضرت اللہ پر تھو نہ کی نہ پر تھو ون نہ پر تھو ون نہ کی یشو بادس خدا بزرگ تو قصے مختصر ربس پچھ انسانیت مز بزرگ ترین شخصیت سکو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مستجاب الدعوات اللہ اللہ اکبر یہ مچتیم عظیم المرتبت انسان صلی اللہ علیہ وسلم من متعلق
قرآنی مجید چو بیان تدنرا تکلم وجهک فی السماء فلنولینک قبلتا ترضاها. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بار بار روی مبارک آسمان اعلی حس کن تلن. یہ ون کہ روی مبارک بار بار آسمان کن وتن کہ ون گوس قبل گسن بیت المقدس بجائے کعبۃ اللہ مکرمہ. اللہ بار بار روی مبارک آسمان اعلی حس کن تلن. یہ اللہ تعالیٰ تہ ون اجازت دیون تھی کرو پن روی مبارک بیت المقدس بجائے کعبۃ اللہ کن. یا رسول اللہ ون آو سی قبل مقرر کرنے یم سی تھی خوش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہود کت کرنا یہود پام دینا نصارا کیا ون قبل تبدیل گھن پتہ تحویل قبل پتہ مگر یم سی تہن دل مبارک خوش گھ سی قبل مقرر کرن ذات ذل جلال حضرت اللہ. اس عظمت آن باوجود یہندس گرس اندر دون رتن نول اور تشریف ان محمد رسول اللہ. عائشہ پریچن چھاٹے عرض چون کرنے کہین نس فرمان چس از دی تھائی دی نقلی روز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پت کس پٹھ گزر بسر گسن خزر جور بے آب خزرس تا آبس پٹھ اس بید اوقاتن اندر ہفتس دہن دہن گزر بسر کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مگر شکر گزاری کیا بس استقامت کیا بس. اللہ اکبر. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی مغیرہ بن شعبہ کرن بیان رضی اللہ تعالی عنہ فرماون اسی رود نے صبر اس کو رضی اللہ رسول اللہ اسی رود سے نماز کو ادا شو یا نماز من پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی رکوز رود سے من سورہ آل عمران تو سورہ آل بقرہ سورہ بقرہ آل عمران تو سورہ بقرہ تلاوت صحیح حدیث سے سندر چھ اپ گڈنے تھے پڑھن سورہ آل عمران پت پڑھن سورہ بقرہ ام تل چھ مسنتی نیرن اگر کوئی ساتھ امام اس گژھ ام پر گڈنے پتم سورہ پت پڑھن گڈنے سورہ نماز پر پیو نہ اثر کا چھ تو فکر دار بہتر گئی ترتیب یہ تو بیا کے سم لگایا اس یہ چلے کے لیے بند اچھی اچھی ان کا بہتر گئی ترتیب. مگر اگر کل ساتھ امام سبز گیسے ان پر گوڑنے کل اعوذ برب الناس پر پرن کل ہو اللہ یل نیس پاتو ہیش اس کش کرو سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر گوڑنے کی اس کا شود مز امام سب تھو دو یو تان میں پاتر شیس بہنا ہوں تو تان چون سبحان اللہ باندے گا سبحان اللہ چون باندے گا سر یو سے کہ یا امام سبا ان پر کل اعوذ برب الناس گوڑنے چی رکھ رہا پت کن اس مقتدی امس رود نے تاپی دس ون کت گیس دس ون کت امس باسو ون امس پڑنس اجازت ون امس پڑنس اجازت کی چٹک نماز تو لاچک نائ سر نماز اس ما ہچی یل ہچی بہرحال پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چرات سمس نماز اندر گڈنت پڑن سورہ آل عمران پت کیا پڑن سورہ بقرہ رکو کوتا زیوٹ اس آسان سجدے مبارک کوتا زیوٹ اس آسان اللہ اکبر. عائشہ رضی اللہ عنہ چھ فرمان اور یہ ہے دبن ملن نے پنس بستر مبارک اس پر دبن پوچھس رات کی تو ان گٹے چھوڑ دیون پیغمبر پر صلی اللہ علیہ وسلم چھارن اما کوت گئے بستر مبارک پہ محمد رسول اللہ نے پے آئے مبارک پر یوسف پویت کین چھ یس اس پت کن سیدس اندر تھور تھان ول یہ کم ووت ووت اس ماج عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ہے ام سات برات کت گئیس بیدار ہے ام سات نا مے بستر مبارکس اندر لوگ محمد رسول اللہ بامبریس بامبریس بس ان گٹے دون ان ات سار ام پت وچ مے سجدے مبارکس اندر پن ذات مبارک پیش کرن محمد رسول اللہ ام سات وچ مے پائے مبارکان حیت امی انداز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ پائے مبارکان روزی تھوڑے اس سجدے سمد رلو یہ چھت آوا یہ حالت چھز بیان کرنس پنی ماجی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی منظور اس عام حال کو سمجھ
ینز اوڑ سجدہ مبارک خوز کرن تو موجود بامبرن بوسس انگیتے پنیان جس دیون پائے مبارک زیر محمد رسول اللہ یہ سلام اس پر محمد رسول اللہ فرمان اس عائشہ سے کیس دیتت پائے مبارک اس انی انگشت مبارک سیتی ہے بہت بامبرے اس میں دو روحی مبارک مگو پرواز کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وار یا وفب سید مبارک سندر مین سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ تو پام بریس میں تو خبر روحی مبارک مگو پرواز کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرم بیان فرماون امی باوجود کی ہفتہ سوز بید اوقاتن اندر دندونوز بید اوقاتن اندر ات خدرستہ بس پر گزر بسری ان کرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت بیئین دی خاندانو امی باوجود یلی روز سوز نماز و صدا کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ چن لکشت کیا بوزن تو مانم چھئے سہل ہفتس ترندون چورندون آب تو خزر کھین پات قیام اللیل کرو اب آبکر صدیق رضی اللہ عمر رضی اللہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوش ایم دو دو پہر علیم نے آگا کہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یوس کائلو لوگ وقت ہے ایم ساتو ساسن کرم صحیح مسلمان اس کرن کائلو لوگ مگر پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوش یار دشوئی نے آگا اب آبا کرتے تھا عمر کرتے فرمو کہ یارو تو کیا اس نے آگا مقرآ رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کرتو پہر انیا برم اگر بچون چو جا یا رسول اللہ بچہ ستو گیری اس نے کہی اب ای بیٹ مانز ہوگائی تھا اب آبا کری صدیق تھے آرو کے حسن رضی اللہ فرمو بلو آئی یہ ان چیزوں تو ہی نیبر کرنی تمی چیزوں پر من کیا نسنے آبا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ کرے گات ترشوی العظم صاحب صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ ماش بچی ہی نواجہ دو بہار اس نیبر کرنات اللہ اکبر اطلق پانا سکت نیب ابو ایوب انساری سنگار رضی اللہ تعالی تم مور پت سو چاوی بچی اس تم اس گری بس پت دو تم تیار کری جنابی محمد رسول اللہ یلی ابابکر صدیق کی شکھاور رضی اللہ عنہ عمر سب کی شکھاور مگر امسات کی بول دین مشرب کی امسات کی فرمو یارو کنوالو ثم لتسألن یوم ازم ان النعیم آپ گوشی رو ریون نعمت سن متعلق کے پرس گوار ذات زل جلال حضرت اللہ یل چیت میں کر اللہ یل چیت میں کر یوں دا سوز مت پروردگار یوں تک دت مت پروردگار پتہ کہ ہے استقامت ہومت شکر گزاری کرمت غریبن ان خیال تھومت منند مسکین ان خیال تھومت دیترن ورین یم منڈ گئی یم لٹا لٹاؤ نہ آئی یم پتھر پاؤ نہ آئی کیوں کہ خیال تھومت کن پان سیو صرف پند یو خیال پیغمبر برک صلی اللہ علیہ وسلم میں باوجود روز سن نماز کر کیازی وقت بہت دن اختدام گسو تو بے اس دوش دے تھکاوٹ البتہ بچوس نے حکل زیتھن انکار کریت میں اس بات صبر حکم کرو میں کہا او کون اندر کمر منچ اعلان کرو تو یہیو تو بچوس میں زیتھن انکار کرن سہل سہل کیا نشی کمزوری ہوئن تو یا کیا ہوئن تو آت سلسلہ سندر چھوز بل اللہ تعالیٰ ہم امی ٹیمپر بنو مت اللہ تعالیٰ تھوئیر میں ایت کردار سندر تحت تھوئیر ایت کردار سندر پیغمبری مرحب صلی اللہ علیہ وسلم چھت امی باوجود کی خزرت آب جت قیام اللہ تم انداز کرن مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ چھ بیان کرن اسی لیسے آسن مدعی گنڈت پیغمبری کریم صلی اللہ علیہ وسلم آز بیاد اوقاتن اندر ام سنگن پائے مبارکان وشن ام سنگن جسم مبارک اس وشن پائے مبارکان کتر اس نظر پائے مبارکان وش عزم دیر ورد مبارک
زن دیوارم خود مطبای مبارک کنم جناب محمد رسول الله عرضم کردم یا رسول الله توی که شو یو جور توی که شو یو جور سجده کرن و رکو کرن یا رسول الله اشون برداش گذن اشون برداش گذن یل توی بخاری شریف پڑیو ابو طلحه رضی اللہ تعالی یہ شاید تو یوں دو بہار گر انسو اس کھان داری انسو اس کنی ات امی سلام انسو اس ناو اس تے رمیدہ ناو کنی ات کیا اس امی سلام یہ شمان ایک دو بہار بام بے بار انسو اس پانے کھان داری کیا دے دے انس مطرہ وہی مبارک اس کنی زن محمد رسول اللہ ایتب نے زن تے تھاک کشی ہی گیا ساتھ جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم اچھا کیا گئے اس کا رضاو فہم بری برحق صلی اللہ علیہ فرمو تھوڑا چھمو گئی تھوڑا چھمو گئی پیغم بری کریم سسلم سنگر روئی مبارک ایک آساری مبارک تیر اس پرزنا لیا اللہ ان کی وفاد آیا یارو ترو روئی مبارک اس کن نظر ابو طلحہ شورن پنی خاندان میں روئی مبارک ایک کتاب پڑھ میں ملک پھاک کشی ہی آسا جناب نبی برحق اشا کیا موجود آنا موجود چھو فرموس کے کارا با آئے پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ وسلم نا آلو کرنی شن ضرور یہ موصول حضرت انس رضی اللہ تعالی کم بڑا ساندر یہ نعمت ہے پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ وسلم یہ پنی سوچین کنترہ نظر یہ مکی بچھو کئی حالت پسند حضرت انس اس فرموس سے نیر آرس اس گزو سری سرتی ہے کوت ابو طلحہ سن گیا مگر اور نش ابو طلحہ اس پتہ تو نش تو میں سلیم اس پتہ یہ دیمو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانی سرتی ہے تو شی یہ وچ وچ پکن پن اس گلاس کو السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ اجازت چھا یہ مکر ہے نہیں اہلا و سہلا و مرحبا یہ مکر خوش آمد ہے مگر ہم پر کے پریشان اس کے طرف ان میں سلیم اس آئی شیخ سوز فرموس تو تم تلزن ات گزاس تھان تھد یہ تم نے تشریف ہے یہ گزاس کریے جناب محمد رسول اللہ اگر بے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھے پن میں دست کے مبارک اس ات لیجی وین تو ہس ات بانس وین تو تھان تھد تلن ام پک چوان میں یون اچو دہ دہ یہ دہ دہ شاتن دہ دہ شفتہ تلو کرن مگر گزر چھو بات اللہ گزا چھو باقی راویس پچھو کودے اس فروخ تیو حدو کل گزا تن تیو حدو کل گزا تن اور مگر گزا چھو موجود یوز موجزی رسول صلی اللہ علیہ لذا پاتن اندر اس ہی کے بات مگر پر اوقات اندر اس حق تو اگر باوجود یہ راہ تو اس قیام اللہ اگر سجد مبارک پائے مبارک کنو سوارم خسن یاد اس عرض کرنی کیا فرماؤں ایسے واپس افلا اکول مبدل شکر کیا بننا بند شکر گدار در دربار حضرت اللہ و بند شکر گدار بند در دربار حضرت اللہ یہ استعمال بس اگر از تو اس اللہ تعالی سے شکر گدار بنا از تو شواد از تو سوز ہو تو تتندل علیہ الملائکہ اللہ تخاف ولا تهدل و ابشر بالجنت التي کنتم تو ادون خوف نیش دی نجات غم نیش دی نجات جنت دی ذات ذو جلال حضرت اللہ جل جلاله جل شانه اللہ تعالی دیر روز دے پت عمل کرنا توفیق سانن کبیر و صغیر کو عمل کرے مغفرت سانے عمل کرن فرد خوشی سانے ہم تے غم کرن دور سانے پریشانی کرن دور کیا سچی شی بیماری من اندر اسی اننی محترم بلال سنت شی کیا دو ہے بیمار کیا یا بیمار اللہ تعالی کریم انت شفائی کا ملا تھا فقی بیمار انت کریم شفائی کا جلا تھا سارے مسلمان ان کو اس وجہ پر روا یہ چاہس خط ہوا تو اس کام سایت ان سچی ہے ہماری جمعیت میں ڈسکسی لیکن اگر تو مناسب زونیو اس تا پر میں اس خاندار ان اس سلسلہ سندر زیر علاج او ٹاپسکیشن تم شما واریا پانچ شالا شروع کیا لگا میں بہت جمعیت اس پر جمعیت ان کر میں اتھ اندر کام یہ گشتی مراسل اگر مناسب زونیو تو میں نے خط تو چاندہ اگر واقعا مناسب زائن
یشی یمن که عاصی من چو طریقه کار الله تعالی کریم یہ بہت دن بعد پن دربار قبول یہ تھا ساری مسلمانوں کی جو حاجات کرے رہا بیمار کرے شفا الله تعالی نے ساری ہن تما جمع یم دی اور ائی مسلمان الله تعالی کریم کو مستی دنیا سندر تو ائی عزت تا اخرت سندر تو سر کو یہ اتا تو نے کام تہم کرے دور پریشانی کرے دور سن اسلاف کرے مغفرت یم یہ تعالی کا سندر خدمت کرم یم ساری مسلمانوں کے انصار بھی مسلمان یا دنیا سندر یم تیم پاک کن لواہی کی انتروی تیم انتی کریم اللہ تعالی عدت و وقار آتا یم انسان اسلاف کریم قبر پر نور لحد کریم پر نور اللہ تعالی کریم یم اندر جاتا اندر بلندی ساری مسلمانوں کی جو اس حاجات کریم روا کشین بسنارس کریم گلزار آمد اسلام بسنارس کریم گلزار یم نوجوان بے روزگار یم ان کریم رد روزگار آتا یم سوری مسلمان یہ تنس رزق تنگی اندر پر دیگار یہ ہستنگی کر دور پر دیگار پنڈی ڈیر کرو سیر آیار بارن کریوری پر دیگار ناڑی مدورن کریوری توجر پیشن کریوری ملادن پیشن کریوری پر دیگار یہ مسجد آباد کرن والن ہن خانے کر آباد باقی مساجد آباد کرن والن ہن خانے کر آباد اس میون برادر محترم میون ہم نام یہ تنس بیسی تک خطیب چھ تستی کر دنیا سندر عدت آتا آخر سندر کامیابی آتا یم یت انتظامیہ یم یت نماز یم سال بھی ہیں یم لمحات کر کو دول سوئی لمحات کر کو دول پر دیگار یہ مشن آئی تکمیل اسواد ناؤن سندر یہ ان کے نس میدانی عمل سندر پر دیگار تیمن تکر پنن حفاظ بشیر ہندسنان است کر گلزار سر بھی مسلمان کر کامیابی تکام رنی آتا اکیہ ضرورت مگر مشرب کو تکر پانے آتا اکیہ ضرورت مون پر دیگار تکر پنن دربار کو دول اکول کو لہذا استغفر اللہ لی و لکل ساری مسلمین ما قلت صحیحا فمن اللہ و مختاتو فو منی و من الشیطان الرجیم السلام علیکم و رحمت اللہ شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا.